हमारी ज़िंदगी में जितने भी दुख और तकलीफ़ें होती हैं ना, या फिर कोई हमें नीचा दिखाने की कोशिश करता है, या फिर किसी भी वजह से कोई हमें कमतर समझने की कोशिश कर रहा होता है, यकीन करें वो हमारे अपने ही होते हैं जो हमें इतना इतने ज़ख्म दे जाते हैं कि हमें बर्दाश्त नहीं होते। हमारे सारी ज़िंदगी फिर वो दिल पर जो है ना ज़ख्म की तरह रह जाते हैं, क्योंकि गैरों की बातों का क्या ही बुरा मानना, गैरों की बातों को तो कभी भी हम दिल पर नहीं लेते। ये हमारे अपने ही होते हैं जो हमें इस तरह के दुःख दे जाते हैं कि वो सारी ज़िंदगी साल हमें याद रहते हैं। उनकी वो बातें हमेशा फिर हम भुला नहीं पाते। किसी राह चलते को क्या ज़रूरत है कि हमें वो कुछ कहे? वो हमें कुछ भी नहीं कहेंगे, क्योंकि ये हमारे अपने इस तरीके के करीबी रिश्तेदार होते हैं जो हमारे भेद जानते होते हैं, और वही हमेशा हमें दुःख देते हैं। इसी टॉपिक पे आज बात करेंगे कि हम लोगों ने इन लोगों को किस तरह से इग्नोर करना है, इनसे किस तरह से जान छुड़ानी है और अपनी ज़िंदगी को किस तरीके से खुशियों में तब्दील करना है। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक-ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। वीडियो देखते हुए यहाँ तक आ चुके हैं तो मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे साथ बने रहिएगा और मेरा साथ दीजिएगा, ताकि हम लोग अपना टॉपिक अच्छे से डिस्कस कर सकें। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि रोज़ाना आने वाली अच्छी-अच्छी सी वीडियोज़ आप लोगों तक पहले पहुँच सकें। कुछ मैंने अपनी बहनें इस तरीके की देखी हैं कि जिन्होंने ज़िंदगी के 10-10, 12-12 साल, 15-15 साल जो होते हैं ना, वो इसी तरीके से तबाह कर दिए होते हैं कि वो दूसरों की खुशामद में लगी हुई होती हैं। वो सोच रही होती हैं कि शायद ये हमसे खुश हो जाएँ, शायद इनको हमारी बातें पसंद आ जाएँ, शायद इनके घर में या फिर इनकी ज़िंदगी में हमारी कोई जगह बन सके, लेकिन ऐसा नहीं होता। अ, क्योंकि अगर आप 10 साल में भी उस इंसान को बदल नहीं सकी ना, तो यकीन करें वो इंसान कभी नहीं बदलेंगे। जिनकी आप खिदमतें कर रही हैं, अगर आपने 10 साल करके देख ली है ना, वो चेंज नहीं हुए, उन्होंने आपकी इज़्ज़त नहीं की, उन्होंने आपकी कदर नहीं की, तो यकीन करें आप सारी ज़िंदगी भी उनकी खिदमतें करती रहेंगी ना, तो वो तब्दील नहीं होंगे, वो चेंज नहीं होंगे, वो आपकी कभी भी कदर नहीं करेंगे। वो यकीन करें इन लोगों से फिर आप लोगों को जान छुड़ाना ही बेहतर होगा। इनको अब आप लोगों ने कैसे इनसे जान छुड़ानी है? सबसे पहली बात, आपने अपने गुस्से पर काबू रखना है। अक्सर औक़ात होता ये है कि कभी हमें बात किसी की इतनी बुरी लग जाती है कि हम लोग वो बात भी कर रहा होता है और उसकी कोई बात ऐसी होती है कि हमारे दिल पे चुभ जाती है और हम फ़ौरन से रिएक्ट करते हैं। और हमें इतना गुस्सा आता है हम चीखना चिल्लाना शुरू कर देते हैं। आपने ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना। पहले आपने अगले बंदे की, बेशक आपके वो छत के नीचे ही क्यों नहीं रह रहा, मतलब कि एक घर में एक छत के नीचे, आप मेरी बात को समझ रहे होंगे कि मैं क्या आपको कहना चाह रही हूँ। एक घर में एक छत के नीचे बहुत सारे लोग रहते हैं, बेशक आपके वो ससुराल में से ही कोई है। अगर आपको उसकी बहुत बात बुरी लग रही है, लेकिन फिर भी आपने बोलना नहीं, आपने पहले उसकी पूरी बात को सुनना है, समझना है। आपने कभी भी उसकी बराबरी नहीं करनी, आपने सब्र से काम लेना है और उसको आपने सुनना है कि वो क्या बात कहना चाह रहा है। फिर आपने उसको एक तरीके के साथ हैंडल करना है। आपने बहुत ज़्यादा हाइपर होके जो है ना उसको उस पर रिएक्ट नहीं करना। यकीन करें अगर आप जो है ना गुस्से पर काबू रख लेती हैं ना, तो आप फिर उस बंदे को शर्मिंदा कर सकेंगी कि तुमने ये बात गलत की है और तुम यहाँ पर गलत हो। अगर आप फ़ौरन से रिएक्ट करेंगी, आप अपने गुस्से पर काबू नहीं रख सकेंगी, तो यकीन करें फिर आपको खुद शर्मिंदा होना पड़ेगा। आप अगले बंदे को जो है ना शर्मिंदा नहीं कर सकेंगी। अगर आपने अपने गुस्से पर कंट्रोल कर लिया, तो आप अगले बंदे को फिर इस तरीके से जवाब दे सकेंगी कि अगला बंदा खुद ब खुद मुँह की खाएगा और शर्मिंदा होकर बैठ जाएगा। आपने खुद को ना अंदर से कंट्रोल करके ना स्ट्रॉन्ग बनाना है। अगर आपने अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना लिया, अंदर से आपने ताकतवर अपने आप को बना लिया ना, अच्छा कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको इज़्ज़त रास नहीं आती। हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, मैंने अपनी बहनें बहुत सारी देखी हैं, मेरे पास मेरी करीबी, खुद मैं नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन यकीन करें कि इतनी इज़्ज़त करने के बावजूद खाना पका-पकाया मिल रहा है, कपड़े धुले-धुलाए मिल रहे हैं, बिस्तर बिछा-बिछाया मिल रहा है, हर काम हुआ है मिल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी इज़्ज़त नहीं है, इज़्ज़त नहीं कर रहे। लोग सोचते हैं कि अगला जो बंदा है ना वो इंसान नहीं है, उसमें जान नहीं है।
مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، جب آپ فرض کر لیں اس بات کو کہ جب آپ کسی کی بیٹی بیاہ کر لے کر آتے ہیں تو کیا وہ انسان نہیں ہوتی؟ وہ 18 19 20 سال کی جو بچی ہوتی ہے، کیا وہ بوڑھی اماں ہوتی ہے؟ اس کو 50 سال کا ایکسپیرینس ہوتا ہے؟ کیا اس کو سارا کچھ آتا ہوتا ہے کہ آپ جو سمجھتے ہیں پورے گھر کا برڈن اس کے سر پہ، کہ وہ جھاڑو پوچھا بھی کرے گی، وہ کھانا بھی بنائے گی، اب کپڑے بھی اس نے دھونے ہیں، جناب بہو آ گئی ہے؟ کیوں؟ آخر وہ آپ کی بیٹیاں ہیں نا، آپ ان کو سکون کی زندگی دینا چاہتے ہیں۔ تو دوسرے گھر سے جو عورت آئی ہے، جو لڑکی آئی ہے، کیا وہ کسی کی بیٹی نہیں ہے؟ کیا اس کو سکون کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ کیا اس کو پاگلوں کی طرح، گدھوں کی طرح سارا دن آپ لاد کے رکھیں گے تو کیا وہ سکون سے رہ سکے گی؟ اس کی تو زندگی عذاب بن جائے گی۔ اس لیے میں بہت ساری اپنی ویڈیوز میں بتاتی ہوں ہمیشہ کہ باؤنڈریز سیٹ کریں۔ باؤنڈریز سیٹ آپ نے کب کرنی ہے؟ سب سے پہلے آپ نے جب شادی کر کے کسی گھر میں جانا ہے نا، آپ سسرال میں جا رہے ہیں، یہ میرا صرف ایک مثال ہے، یہ کسی کے گھر کی بات نہیں ہے، بس ایک مثال دے رہی ہوں۔ یہ اب صرف سسرال میں نہیں ہو سکتا، یہ کسی کے میکے میں بھی ہو سکتا ہے، یہ کسی اور کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ آپ نے سب کے ساتھ ایک باؤنڈری سیٹ کرنی ہے تاکہ اگلے بندے کو پتہ ہو کہ آپ اس وقت کھانا کھا رہے ہیں، آپ کو وہ اٹھا نہیں سکتا، یا پھر یہ آپ کے سکون کا وقت ہے، آپ سو رہے ہیں، اس نے آپ کو نہیں جگانا۔ باؤنڈریز کس نے سیٹ کرنی ہے؟ اب وہ آپ نے خود سیٹ کرنی ہے۔ آپ کو ایک دفعہ وہ کام کہے گا، آپ جواب دیں گے، دوسری دفعہ کہے گا، آپ جواب دیں گے، یقین کریں تیسری دفعہ خود بخود اس کا منہ جو ہے نا وہ مڑ جائے گا، وہ کبھی بھی آپ کو پھر نہیں کہے گا۔ نیکسٹ جو بات ہے نا وہ یہ ہے کہ اپنے گھر والوں کے رویے جو آپ کے ساتھ کرتا ہے، یا پھر آپ نے کسی کے ساتھ کچھ کیا، یا پھر کسی نے آپ کو کچھ کہا، مطلب، تو آپ یہ کسی بھی دوسرے بندے کے ساتھ شیئر نہ کریں۔ یقین کریں جڑیں کاٹنے والے جو ہوتے ہیں نا وہ ہمارے درمیان میں ہی موجود ہوتے ہیں، کوئی بھی ہمارا اپنا نہیں ہوتا۔ آج کل کے دور میں نا کوئی بھی اپنا نہیں ہوتا۔ آپ کسی کو بتائیں گے نا تو وہ جو بات آپ کسی کو بتائیں گے وہ پھر آنے والے وقت میں نا آپ کے لیے ضرور جو ہے نا تنزیہ طریقے کے ساتھ استعمال کی جائے گی۔ اس لیے اپنے گھر کے رویے، گھر والوں کے رویے جو ہے نا کسی بھی کے ساتھ بھی آپ لوگ شیئر نہ کریں۔ جو کوئی کرتا ہے نا بس اس کو کرنے دیں، بس اس کو اس کے حال پہ چھوڑ دیں۔ یاد رکھیں جو کمزور لوگ ہوتے ہیں نا وہ ہمیشہ بدلہ لینے کا سوچتے ہیں اور وہ ہمیشہ بدلہ لیتے ہیں۔ جو مضبوط لوگ ہوتے ہیں نا وہ دوسروں کو معاف کرتے ہیں، اور ہم عورتیں جو ہے نا وہ کسی کو معاف نہیں کر سکتی کیونکہ ہم اتنے بڑے دل کی مالک نہیں ہوتی۔ اس لیے سمجھدار لوگ وہ ہوتے ہیں جو دوسروں کو اگنور کرتے ہیں۔ اگنور کرنا سیکھیں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ بہت سمجھدار ہیں اور آپ نیکسٹ بھی سمجھدار بنیں گی اور دوسروں کو اگنور کرنا سیکھیں گی اور اپنی زندگی کو آسان بنائیں گی۔ دیکھیں لوگ جو ہے نا وہ آپ کو تکلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ فرض کریں اگر آپ کو کسی نے کچھ اچھا سوٹ پہنے دیکھا ہے، یا کسی نے دیکھا ہے کہ آپ کی لائف جو ہے بہت پرسکون ہے، وہ کوشش کرے گا کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات کرے جس کی وجہ سے آپ کا دماغ جو ہے نا وہ پریشانی میں مبتلا ہو جائے۔ آپ کو پھر وہ کوئی نہ کوئی ایسی تلخ بات کہے گا کہ آپ پریشان ہو کر رہ جائیں گے، پھر وہ آپ 8 10 دن جو ہے نا اسی بات کو سوچتی رہیں گی اور آپ کا جو ذہن ہے نا وہ پریشان ہو جائے گا۔ اس کا جو اثرات ہوتے ہیں پریشانی کے وہ آپ کے چہرے پر بھی نظر آتے ہیں، آپ ویک فیل کرنا شروع کر دیتی ہیں، آپ کی راتوں کی نیند خراب ہو جاتی ہے۔ اس سے ہوتا کیا ہے؟ آپ پریشان رہتی ہیں، تکلیف میں رہتی ہیں، اور دوسرا جو ہوتا ہے تکلیف دینے والا وہ خوش ہو جاتا ہے، وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس لیے کہتی ہوں کہ کبھی بھی کوئی بھی آپ سے کوئی بھی بات کر دے نا اس کو اگنور کر دیں، اسے کہیں کہ دفع ہو، میں نے چھوڑا تجھے تیرے حال پہ، بس ادھر سے سنیں ادھر سے نکال دیں، سوچیں نا اس بات کو کہ اس نے یہ بات کی۔ اچھا یقین کریں میرے خود کے ساتھ بھی ایسا ہوتا تھا اور ابھی بھی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، مجھے کوئی بات کہہ دیتا ہے نا تو میرے دماغ سے جاتی نہیں ہے، سر میں درد شروع ہو جاتا ہے، نیند نہیں آتی، اتنی پریشانی ہوتی ہے، رونا آتا ہے کہ میں نے کبھی کسی کے ساتھ برا نہیں کیا تو کوئی میرے ساتھ کیوں برا کر رہا ہے، لیکن مجبوری ہوتی ہے، ہم عورتیں جو ہوتی ہیں نا ہمیں برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اس لیے دوسروں کو اگنور کریں، اپنی لائف پر توجہ دیں، دیکھ کر بھی اندیکھا کر دیں، سن کر بھی انسنا کر دیں، اسی سے آپ خوش رہ سکتی ہیں۔ یہی طریقہ ہے کہ آپ لوگ اپنی زندگی کو خوش طریقے سے گزار سکتی ہیں، دوسروں کو بس چھوڑ دیں، دفع کر دیں۔
یہ بات میری آپ ذہن میں بٹھا لیں۔ یہی میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو تھی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ لوگوں نے ایک پوائنٹ بھی اچھا لگا ہو تو آپ لوگوں نے کامنٹ کر کے مجھے لازمی بتانا ہے، اور چینل کو سبسکرائب کر کے جانا ہے تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔